اللهم صل على محمد وآل محمد. حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے کیا چاند سی تنویر ستاروں میں چھنی ہے، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے محبوب کو بے دیکھے ہوئے لوٹ رہے ہیں، محبوب کو بے دیکھے ہوئے لوٹ رہے ہیں، عشاق میں کیا رنگ اوے سے کرنی ہے، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے ہوتے ہیں معجزہ دے نبی اب دہر میں، ہوتے ہیں معجزات نبی اب دہر میں، سورہ قمر آج گواہ جس پہ بنی ہے، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے وہ کیسے بھلا دیکھے محمد کے معجزات، وہ کیسے بھلا دیکھے محمد کے معجزات، بینائی ہے پر آنکھیں وہ اندھوں سی بنی ہیں، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے گھر سے کہیں اچھا ہے مدینے کا مسافر، گھر سے کہیں اچھا ہے مدینے کا مسافر، یہاں صبح ہے وطن شام میں غریب الوطنی ہے، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے کہتے ہیں مسافر سے مدینے کے شجر، آرام یہاں لے لو یہاں چھاؤں گھنی ہیں، حلق میں رسولوں کے وہ ماہ مدنی ہیں، حلق میں رسولوں کے پوچھتے ہیں مجھ سے وہ ہنسی یہ جواہ کون، پوچھتے ہیں مجھ سے وہ ہنسی
ये जवाब है कौन? मैं बोला ये बंदा हुसैनी हसनी है, हलके में रसूलों के वो माह मदनी है, हलके में रसूलों के बुग्ज़े अली का जिस पे भी आज़ाब का है तो, बुग्ज़े अली का जिस पे भी आज़ाब का है तो, धरती में वो गड़ता है ये तोक वजनी है, हलके में रसूलों के वो माह मदनी है, हलके में रसूलों के मोहसिन ने देखे ढाली है अमीरी की शायरी, मोहसिन ने देखे ढाली है अमीरी की शायरी, कितनी हसीन नात ये दोनों से बनी है, हलके में रसूलों के वो माह मदनी है, हलके में रसूलों के बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।